उसने कोई जुर्म ही नहीं किया, किस बात का वो माफ़ी मांगे? वो दलेर बंदा है, वो दलेर लीडर है। माफी इन लोगों का हक बनते कि इमरान खान से जाके माफ़ी मांगे और इमरान खान का जो हक है, वज़ीर आज़म का जो हक है, उनको दे दिया जाए। जिन्होंने वीडियो चुराई हैं असल तो माफ़ी उनको मांगनी चाहिए ना, वो क्यों माफ़ी मांगे? जो तो उन्हें किया ही कुछ नहीं, माफ़ी की चीज़ दी मंगे? है चोरा चक्या रला के दे अपने सारे करतूत ने। मोहम्मद अली जीना के साथ उनकी एम्बुलेंस के साथ क्या किया, उनकी तो माफ़ी मांगे। हो ऐसे बंदे जो किससे माफ़ी नहीं मांगते, सिर्फ एक अल्लाह से। जो बंदा कह रहे माफी उन्हें मांगनी चाहिए ना, उसको माफी मांगनी चाहिए इमरान खान से। गांधी माफी मांगे, और ने जो हॉस्पिटल बनाए ने तां माफी मांगे, वो तो साढ़े ऐसे काम करके गया था, वो जेल कटन दे जिला वर्तन नहीं होया। चोरों को हुकूमत छोड़नी चाहिए, जो उनसे आए हैं आजकल हमारे ऊपर मुसलत हुए हैं। कौम उनको कह रही है माफी मांगे जो जिन्होंने ये काम हालात किए हैं। कौन माफी मांगे चाचा जी? फिर माफी मांगना है वो कमरान जैसे बैठे जिन्होंने करवाया। किस किस चीज की माफी मंगवाएंगे? पहले खुद तो माफी मांगो, फिर हम माफी मांग लेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान गुलफाम खान और आप देख रहे हैं माइक वाली सरकार। नाज़रीन, मुतालबा किया जा रहा है कि इमरान खान कौम से माफ़ी मांगे। अब बात यह है कि वो माफ़ी किस चीज़ की मांगे? अगर माफ़ी मांगनी है तो मेरा ख्याल है सिलसिले को 1947 जब से पाकिस्तान बना है तब से स्टार्ट करते हैं कि तमाम लोग जिन जिन लोगों ने आइन तोड़ा है, जिन जिन लोगों ने अवाम को अवाम का बेड़ा गर्क किया है, उन सबको माफ़ी मांगनी चाहिए, कौम से माफ़ी मांगनी चाहिए। कौम की ऐसी बुरी हालत हो गई है, इस पर माफ़ी मांगनी चाहिए तमाम लोगों को जो जो स्टेक होल्डर हैं अवाम को बर्बाद करने में। आए लोगों से बात करते हैं कि लोग इस बारे में क्या कहते हैं कि क्या इमरान खान को कौम से माफ़ी मांगनी चाहिए या किसी और को मांगनी चाहिए? मेरे साथ आइए। नहीं मांगनी चाहिए, उसने कोई जुर्म ही नहीं किया, किस बात का वो माफ़ी मांगे? वो दलेर बंदा है, वो दलेर लीडर है, कभी भी नहीं मांगेगा। तो किसको माफ़ी मांगनी चाहिए? माफ़ी तो किसी को नहीं मांगनी चाहिए, मुझे तो लाइजा इन चोरों को हुकूमत छोड़नी चाहिए, जो उनसे आए हैं आजकल हमारे ऊपर मुसलत हुए हैं, उसको तो कभी भी नहीं माननी चाहिए। माफ़ी कोई जरूरत नहीं माफ़ी की? नहीं, कोई जुर्म नहीं किया? कोई नहीं किया, हमारी नज़र में कोई भी नहीं किया। हम तो उसको लीडर मानते हैं अपने, हमने तो वोट भी इसको दिया इस बार। वो एक नए दिन इंशाल्लाह वक्त के साथ साथ हालात भी ठीक हो जाएंगे, लेकिन उन चोरों को छोड़नी चाहिए हुकूमत। हुकूमत छोड़ देनी चाहिए। वैसे इनके साथ जो है ना, जो रिजर्व सीटें थी जो पीटीआई की थी 77 सीटें, वो वापस हो गई हैं जी? तो हो गई हैं तो बेहतर के लिए हुई है ना, तो हम तो चाहते हैं कि इमरान खान रिहा हो। यानी माफ़ी ना मांगे? नहीं मांगे। इमरान खान से माफ़ी मांगना चाहिए, इसलिए कि इन लोगों ने जो जुल्म किया है। बात यह है कि इमरान खान को जो है ना गैर कानूनी गिरफ्तार किया है, इसलिए कि जब अदालत ने उसका गिरफ्तारी गैर कानूनी करार दिया था, तो इन लोगों ने फिर भी ज़बरदस्ती से करवा के गिरफ्तार किया। ठीक है, अब ये लोग ऊपर से कह रहे हैं कि इमरान खान हमसे माफ़ी मांगे, तो माफ़ी इन लोगों का हक बनते कि इमरान खान से जाके माफ़ी मांगे और इमरान खान का जो हक है, वज़ीर आज़म का जो हक है, उनको दे दिया जाए। किस बात की माफ़ी मांगे? मुझे भी नहीं पता लग रहा। नहीं, इनसे पूछे ना जो माफ़ी मांग रहे हैं, जिन्होंने वीडियो कैंसिल डिलीट की हैं, जिन्होंने वीडियो चुराई हैं, असल तो माफ़ी उनको मांगनी चाहिए ना, वो क्यों माफ़ी मांगे? वो कह रहे हैं जी कौम बहुत ज़रूरी है कि कौम माफ़ करे इसको, माफ़ी मांगेगा तो औलाद ठीक होंगे। कौम उसको नहीं कह रही, कौम उनको कह रही है माफ़ी मांगे जो जिन्होंने ये काम हालात किए हैं, माफ़ी वो मांगे। जो तो उन्हें किया ही कुछ नहीं, माफ़ी की चीज़ दी मंगे? है चोरा चक्या रला के दे अपने सारे करतूत ने, माफ़ी कदी मंगे हो? कोई जरूरत नहीं माफ़ी मूफी मंगन की? माफ़ी उन्हें किया ही कुछ नहीं। कौन माफ़ी मंगे चाचा जी? फिर माफ़ी मंगना है वो कमरान जैसे बैठे ने जिन्होंने करवाया। तो इमरान खान को मैं सलाम पेश करता हूँ और उसको हम बोलते जी भाई जान ये छल मल तो सारा ख़त्म करो, और भाई जान इधर जब तुम जेल में तो पठानों का भी हालात सारा ख़राब है, तो मैं हुकूमत को ये दरख्वास्त करता हूँ कि मेहरबानी करो ये खान साहब को छुड़ा दो, बहुत अच्छा बंद है। और जब इमरान खान का हुकूमत था तो न लड़ाई था, न धमाके था, न कुछ था, अभी हर जगह में धमाका है हर जगह में। अल्लाह शाबाश शरीफ को भी अल्लाह पाक इंसाफ नसीब कर ले। माफ़ी इमरान खान ना मांगे फिर कौन माफ़ी मांगे, क्या कहेंगे? यार माफ़ी वो अल्लाह से मांगेगा, इंसान से कौन माफ़ी मांगेगा? अंग्रेज़ से वो माफ़ी अभी सलाम करेगा अभी आज़ाद होगा। वो ऐसे बंदे जो किससे माफ़ी नहीं मांगते, सिर्फ एक अल्लाह से। मौत जो है ना एक वारिया एक खाम खा, तो जब बंदा गोली से मारे जब मौत मुकर्रर नहीं होते ना तो कभी भी नहीं आएगा। जब इज़राइल अलैहिस्सलाम हुक्म उधर से कर लेते हैं ना तो फिर 40 दिन पहले पहले बंदा का रूह खपस करते हैं, समझ गया बात? और माफ़ी मांगेगा अल्लाह से मांगेगा, इंसान से क्या माफ़ी मांगेगा? किसी भी माफ़ी मांगना नहीं चाहिए,
کیونکہ ہمارا علاقے میں ایک ایم پی اے تھا یعنی ایم این اے تھا اس کو ایک دم مارے گی اچھا اس کا کون معافی مانگے گی ہاں سوال ہے کہ ایک ایم این اے کو مار دیا جان سے اس کی معافی کون مانگے گا ہاں اس کو کون معافی مانگے گی میں آپ کو جو ہے نا اس کو تصویر دکھا کر جو ہے نا آپ حیران ہو جائے گی کہ اتنا جو ہے نا جوان سے لڑکا کوئی مار سکتے ہیں کون مار سکتے ہیں آپ ماریں گے اس کو کوئی بھی معافی جو ہے نا نہیں مانگے گی اس کا بلکہ جو ہے نا جو بندہ کہہ رہے معافی انہیں مانگنی چاہیے نا اس کو مانگنی چاہیے عمران خان سے اوکے جو کہہ رہا ہے اس کو معافی مانگنی چاہیے عمران خان سے ہاں عمران خان سے تو عمران خان کوئی معافی مانگنی نہیں چاہیے اچھا عمران خان کو معافی نہیں مانگنی تو پھر کس کو معافی مانگنی چاہیے جو بندہ کہہ رہے وہی مانگنی چاہیے انہوں کہہ دیا کہ تو معافی مانگ کیوں مانگے ماما لگتا ہے انہوں نے قربانیاں دیتی قربانیاں ساڈے ورگے بندے نے دیتی ہیں ساڈے جڑے سپاہی جا کے کھلوندے نے نہیں جا کے کھلوندے انہوں نے تلک ہی نہیں ہے معافی منگے کہاں کی معافی منگے اور نے جڑے ہاسپٹل بنائے نے تاں معافی منگے وہ ساڈے واسطے کام کر کے گیا تھا وہ جیل کٹن دیا ضلع ورت نہیں ہویا وہ ویکھ لو انہوں سیٹ نہیں ملی تو پھر بھج گیا باہر میں وہ اس بندے کی گل کرن دے وہ جڑے بندے 75 سال تو حکومت کر رہے ہیں انہوں دے بارے خدارا گل کرو یہ سیاست دان دے بچارے غریب آدمی نے یہاں نو جو کہنا انہوں نے وہ کرنا عوام نو سب کچھ پتا ہے کہ 7 کی سی تے وہ 5 کی سی 47 تے اس 47 ہاں جی وہ ہر بندے کو پتہ ہے تو یہ جو یہ ڈنوڑے والا کام ہے نا یہ اب نہیں چلے گا بات کرنے کا مقصد صرف یہی ہے میں یہی کہوں گا نہ میں نے عمران خان کی قبر پہ جانا نہ میں نے کی قبر پہ میں اس ملک کا شہری ہوں بزر شہری ہونے کے ناطے میرا حق بنتا ہے جو حق اور سچ کے ساتھ کھڑا ہونا اور جو جو حقیقت ہے اس کو بیان کرنا میں نے کسی کا مجھے کیا کریں گے مار لیں گے پکڑ لیں گے جو حرکتیں کر رہے ہیں مجھے یہ بتائیں معافی ایک ایگزامپل دیتا ہوں معافی کس چیز کی مانگے وہ 10,000 جا کے وہاں پہ بھارت کے اندر جو انہوں نے کیا تھا پہلے اس کی تو معافی مانگے ہم سے بنگلہ دیش کے ساتھ کیا کیا اس کی تو معافی مانگے محمد علی جناح کے ساتھ ان کی ایمبولینس کے ساتھ کیا کیا ان کی تو معافی مانگے لیاقت علی خان کے ساتھ کیا کیا ان کی تو معافی مانگے ان کی محمد علی جناح کی سسٹر کے ساتھ انہوں نے کیا کیا ان کی تو معافی مانگے کس کس چیز کی معافی منگوائیں گے پہلے خود تو معافی مانگو پھر ہم معافی مانگ لیں گے عام عوام ہی تھی نا ادھر وہ خود تو نہیں گیا تھا جس سے آپ کہہ رہے ہو آپ ہمیں کہہ رہے ہو کہ معافی مانگو ہم آپ کو معافی کرنے کے کھانے کے لالے کر دیں گے آپ کو کسی چیز کی سہولت نہیں دیں گے اور آپ آ جاتے ہیں اس چیز کے اوپر یہ جو کسان ہے جب مجھے بتائیں یہ جب 2200 سے سیدھی 6,000 روپے پہ گئی تھی تب ان کی گاڑیاں نہیں تھی بنی آج اگر سستی ہو گئی ہے تو چیخیں کیوں مار رہے ہیں تب نہیں انہوں نے کہا یار نہیں ہم تو 3,000 روپے میں دیں گے تب کسان کدھر تھے میں خود کسان ہوں ہاں میں بھی ظاہری سے بات ہے یار ایک 6,000 روپے چلے گی موجے لے رہی اب یہ دیکھیں کہ اب سارا کچھ ہونا شروع ہو گیا یہ ساری حکومت کے چٹے کٹے ہیں یہ کوئی مہنگائی ہوتی نہیں ہمارے ملک میں کی جاتی ہے مہنگائی کی جاتی ہے اب میں بتاتا ہوں اب دوبارہ سے کسانوں سے گندم خریدنی شروع کر دی ہے اب انہوں نے 10 دن بعد کہنا وہ تو گندم زیادہ خرید رہی تھی وہ تو خراب ہو گئی ہے پھر آٹا اسی ریٹ پہ آ جانا ہے یہ سب آپ مجھے یہ بتا دیں کوئی بھی چیز پاکستان سے امپورٹ ہوتی ہے یا انڈیا سے باہر سے امپورٹ ہوتی ہے اس میں کوئی نہ کوئی حکومت کا نمائندہ باہر جی کروڑوں اربوں روپے کی تیاری ہیں آپ مجھے یہ بتا دیں کہ یہ ٹول ٹیکس سے جتنا پیسہ کٹھا ہوتا ہے یہ کتنا کٹھا ہوتا ہے ایک منٹ کے اندر 100 گاڑی گزرتی ہے 1,000 روپیہ ٹول ٹیکس ہے مجھے بتائیں اتنا پیسہ کدھر جاتا ہے اب مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان غریب ہے پاکستان کو غریب کیا گیا تو بھائی جان دیکھیں یہ جو مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ عمران خان قوم سے معافی مانگیں میرا سوال ہے کس بات کی معافی مانگیں نمبر ون اگر معافی مانگنی ہے تو اس سلسلے کو 1947 سے سٹارٹ کیا جائے آئین توڑنے کی معافی مانگی جائے جو میرا اپنا پرسنل تجزیہ ہے بنگلہ دیش علیحدہ ملک بنانے کی معافی مانگی جائے عوام کو بےروزگار رکھنے کی معافی مانگی جائے عوام کی صحت خراب کرنے کی معافی مانگی جائے عوام کو ناقص تعلیمی نظام دینے کی معافی مانگی جائے عوام کو ذلیل و رسوا کرنے کی معافی مانگی جائے سبز پاسپورٹ کی عزت ختم کرنے کی معافی مانگی جائے پوری دنیا میں پاکستان جو ایک اتنی ٹیلنٹڈ قوم ہے اس کو برباد کر کے رکھ دیا ہے اس چیز کی معافی مانگی جائے ایک بندہ ایم بی بی ایس کر کے چنگچیاں چلا رہا ہے اس چیز کی معافی مانگی جائے ایم بی اے کر کے لوگ گول گپے بیچ رہے ہیں اس چیز کی معافی مانگی جائے سی اے کر کے لوگ ایک 10,000 کی جاب کر رہے ہیں کیشیئر کی اس چیز کی معافی مانگی جائے پاکستان کا اسٹینڈرڈ گروتھ جو کہ صرف 45% اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بچہ جو پیدا ہونا چاہیے اس کا مینٹلی لیول وہ 45% مینٹلی لیول کے ساتھ پیدا ہو رہا ہے اس چیز کی معافی مانگی جائے دو نمبر چیزیں بنانے کی معافی مانگی جائے میڈیسن دو نمبر لوگوں کو کھلانے کی معافی مانگی جائے ہر مافیا
قوم سے معافی مانگے. میرا تمام اداروں سے, تمام گورنمنٹ سے میری ریکویسٹ ہے, ریکویسٹ کیا بلکہ ان کو معافی مانگنی چاہیے کہ کتنا کے برباد کریں گے عوام کو. عوام اسنا بھول گئی ہے, معافی مانگیں. عوام کو آپ لوگوں نے ڈپریشن کا مریض بنا دیا ہے, معافی مانگیں. عوام پاکستان میں نہیں رہنا چاہتی آپ لوگوں کی پالیسیز کی وجہ سے, معافی مانگیں. تو میرا گورنمنٹ سے, تمام اداروں سے, تمام اسٹیک ہولڈر سے ریکویسٹ, ان کو بلکہ حکم ہے, پبلک کا نا, ہم لوگ مالک ہیں, آپ لوگ سارے غلام ہیں, آپ لوگ پبلک سرونٹ ہیں, آپ لوگ معافی ہم سے مانگیں. اگر ہم لوگ آپ کو معاف کر بھی دیں, آپ کو اللہ معاف نہیں کرے گا کبھی. تو ناظرین, اس ویڈیو کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے, چینل کو سبسکرائب کیجیے, اور کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا کہ قوم سے معافی کس کو مانگنی چاہیے. اپنے میزبان گلفام خان کو اجازت دیں, اللہ حافظ.